अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हदी और आप देख रहे हैं हदी टेक्निकल टीवी। क्या आप भी सीसीटीवी कैमरे और दिगर इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में तफसीलत जानना चाहते हैं? हर वो चीज जो आपको जानना जरूरी है, तो अभी सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए। अस्सलाम वालेकुम। तो आज का वीडियो है हमारा पासवर्ड रीसेट करने का। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके सिखाऊंगा कि आपने अपने NVR का पासवर्ड कैसे रीसेट करना है। बहुत इजी है, वीडियो लास्ट तक देखें कि आपको समझ आ जाए। तो सबसे पहले हम जाएंगे मेन्यू में जाने के बाद हमको यहाँ पर पासवर्ड मालूम नहीं है, तो कैसे खोलेंगे। यहाँ पर फर्ज करो मैं लिखता हूँ, ओके करता हूँ, ये खुलता नहीं है। क्यों? पासवर्ड हम भूल गए। तो क्या करना है, इसके आगे ये सवालिया का निशान पासवर्ड के आगे बना हुआ है, तो हम इसका एडमिन का पासवर्ड चेंज करेंगे। सही है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ईमेल है और सिक्योरिटी कोड जो आपसे जब इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर ये सिक्योरिटी क्वेश्चन आपसे पूछते हैं। अगर आपने पहले से सिक्योरिटी क्वेश्चन याद है आपको, तो वहाँ आप लिख दो, तो ये नेक्स्ट कर दो। आज हम करेंगे ईमेल पे। सबसे पहले ईमेल पे यहाँ पर हम ईमेल डालेंगे जो आपका पास जो ईमेल है। मैंने इस NVR में सबसे पहले ईमेल नहीं डाला, ये पहली दफ़ा डाल रहा हूँ ईमेल। तो इसमें ईमेल डाल के आपको आगे दिखाता हूँ कि कैसे आपने रीसेट करना है। ये ईमेल पहले से इसमें नहीं लगा हुआ, ये सबसे पहले हम इसको ईमेल डालेंगे। कोई भी आपका ईमेल हो आप यहाँ पर एंटर करें। एंटर करने के बाद आपने यहाँ पर आना है नेक्स्ट में। नेक्स्ट करने के बाद आपसे ये ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपके सामने ये बार कोड आ जाएगा। अगर आपने पहले ईमेल डाला हुआ है तो आप उसी ईमेल पर कर सकते हैं, मगर मेरे केस में पहले ईमेल मैंने यहाँ पर नहीं डाला, तो इसलिए ये मैं नया ईमेल डाल के यहाँ पर नेक्स्ट किया तो ये आ गया। सही है, अभी यहाँ पर हम सिक्योरिटी कोड लिखेंगे। कौन सा कोड लिखेंगे, ये हमारे ईमेल पे आएगा। इसका क्या तरीका है, अभी हम जाएंगे मोबाइल की स्क्रीन पर। अच्छा जी, मैं अभी मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया। यहाँ पर हम प्ले स्टोर ओपन करेंगे। तो प्ले स्टोर ओपन करने के बाद इसका जो ऐप है DMSS, तो हम ये डाउनलोड करेंगे। तो मैं सर्च करता हूँ DMSS, तो ये ऊपर आ गया DMSS। तो ये मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, तो इसको मैं सिंपली ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद ये मेरे पास पहले से एक जहाज़ NVR ऐड है। तो मैं अभी क्या करूँगा, मैं जाऊँगा मेन्यू में। मेन्यू में जाने के बाद मैं यहाँ पर आऊँगा, माई फाइल के नीचे ये टूल्स लिखा हुआ है, तो मैं ये टूल पे क्लिक करूँगा। टूल पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ऊपर वाईफाई का है, नीचे ये रीसेट डिवाइस है पासवर्ड, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद ये ऊपर स्कैन का
ایک نشان بنا ہوا ہے، تو میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں. تو یہ میں نے اس کے اوپر کلک کر دیا. تو ابھی ہم جائیں گے ٹی وی کے اسکرین پر. تو ٹی وی کے اسکرین پر ہم جا کے یہ میں نے اسکین کر دیا. صحیح ہے. ابھی یہ ہمارے جو ہے نا ای میل پر یہ میسج بھیجے گا. تو ہم اپنے جاتے ہیں ابھی جی میل کی آئی ڈی پر. تو یہ ہمارا جی میل آئی ڈی آ گیا. یہاں پر ہم جی میل اوپن کرتے ہیں. تو اوپن کرنے کے بعد اس میں اتنا ٹائم نہیں لگتا. یہ دیکھو ہمارا ڈائریکٹ آ گیا ریسیٹ کا پاسورڈ. تو یہ آپ کو جو نظر آ رہا ہے 05B7B4F4. تو ہم اس کو یہاں پر سیکورٹی کی جگہ پر لکھتے ہیں. تو یہ ہم نے جو ہمارا ای میل آیا تھا تو ہم نے اس کے اوپر یہ لکھ دیا. صحیح ہے. تو ابھی ہم اس کو انٹر کرتے ہیں. یہ ہمارے ای میل پہ میسج آیا تھا. تو ابھی ہم اس کو نیکسٹ کرتے ہیں. تو نیکسٹ کرنے کے بعد ہمارے پاس یہ آ گیا نیو پاسورڈ اور کنفرم پاسورڈ. تو اس میں ہم اپنا پاسورڈ ڈالتے ہیں. انٹر کرتے ہیں اور دوبارہ یہی پاسورڈ لگاتے ہیں نیو پاسورڈ میں. یہ انٹر. کر کے یہ ہمارا دیکھو اوکے آ گیا. ہم اس کو اوکے کرتے ہیں. یہ ہمارا پاسورڈ چینج ہو گیا. ابھی دیکھتے ہیں کہ ہمارا نیا پاسورڈ کام کر رہا ہے کہ نہیں. تو ہم وہی نیا پاسورڈ ڈالیں گے ابھی. تو یہ ہم نے نیا پاسورڈ ڈال کے اوکے کر دیا. دیکھو یہ ہمارا مینیو کھل گیا. تو یہی تھا طریقہ. اچھا جی. تو ابھی اس کا دوسرا طریقہ ایک تو میں نے آپ کو سکھا دیا آپ ای میل کے ذریعے سے کیسے پاسورڈ ریموو کرتے ہیں. فرض کرو آپ کا جو ای میل ہے آپ نے پہلے اس میں لگایا ہوا ہے, وہ ای میل بھی آپ سے بھول گیا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس صورت میں آپ یہ مینیو میں جائیں گے مگر یہ پاسورڈ آپ کو یاد نہیں ہے. صحیح ہے. تو یہاں پر آپ پاسورڈ بھی ڈالیں گے وہ آپ کو یاد نہیں ہے. تو کیا کریں گے, یہاں پر ہم یہ سوالیہ کا جو نشان ہے نیچے اس پہ ہم کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد یہاں پر یہ آ رہا ہے ریسیٹ پاسورڈ کا. تو ہم اس کو اوکے کریں گے. اوکے کرنے کے بعد ابھی یہ ای میل ہم کو یاد نہیں ہے اور یہ ای میل کس کے پاس ہے یہ بھی معلوم نہیں ہے. تو ہم کیا کریں گے, یہاں پر ہم جائیں گے کویشچن میں. تو یہ آپ جب انسٹال کرتے ہو تو یہاں پر یہ کویشچن آپ سے پوچھتا ہے. تو آپ نے پہلے سے یہ لگایا ہوا ہے. تو آپ کیا کریں گے, وہی کویشچن یہاں پر فل کرنا ہے. تو میں اس کو ابھی فل کرتا ہوں. تو میں نے سمپل ABC شروع میں ڈالے ہوئے تھے جس ٹائم میں انسٹال کر رہا تھا. تو یہ مجھے یاد ہے تو میں اس کو اسی طرح لکھ کے نیکسٹ کروں گا. جب نیکسٹ کروں گا یہ ڈائریکٹ میرے پاس ریسیٹ پاسورڈ کا آپشن آ گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ وہی طریقہ ہے. دوبارہ آپ یہاں پر اپنا جو ہے نا پاسورڈ لگائیں, نیو پاسورڈ لگائیں اور پھر یہاں پر کنفرم پاسورڈ لگائیں اور اوکے کریں. اوکے کرنے کے بعد یہ ابھی اس کو میں فرض کرو یہ نیو پاسورڈ لگا رہا ہوں.
تو یہ میں نے پاسورڈ نیو پاسورڈ اور کنفرم پاسورڈ ڈال کے یہاں پر اوکے کر دیا ہے. اوکے کرنے کے بعد یہ ہمارا پاسورڈ چینج ہو گیا. صحیح ہے. ابھی یہاں پر یہ آپ سے نیو پاسورڈ مانگے گا تو آپ نے جو نیو پاسورڈ ہے وہ لگا دینا ہے. تو اس کو میں نیو پاسورڈ ابھی لگاتا ہوں. تو یہ میں نے نیو پاسورڈ لگا کے اس کو اوکے کر دیا. یہ ہمارا ڈسپلے آن ہو گیا. تو اچھا جی، ہماری تھی آج کی یہ ویڈیو. اس میں ہم نے 2 طریقے سکھائے آپ کو کہ آپ نے اپنے NVR کا پاسورڈ کیسے چینج کرنا ہے. تو ابھی نیکسٹ ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ اگر آپ کے پاس پیٹرک کا لاک معلوم ہے اور کوشچن آپ کو معلوم نہیں ہے، اس کو نمبر پاسورڈ کیسے دیں گے، تو وہ کہاں سے دیں گے، اس کو کوشچن کہاں سے سلیکٹ کریں گے کہ ہم اپنا پاسورڈ ریسیٹ کر سکیں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے کہ کس طریقے سے ہم اس کو ریسیٹ کرتے ہیں. اگر ویڈیو اچھی لگی اور معلوماتی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کرنا. تو چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.